حسن شجاع حسن مادی گود میں لیٹ کر لوح محفوظ کا مطالعہ کرنے والا حسن سید شباب اہل الجنہ حسن جس نے قلم کو ذوالفقار بنایا حسن جس نے قلم کو قلم کو اچھا ایک جملہ سنو گے امام حسن کے لیے والا کی بارگاہ میں آئے ہو نا مخصوص تاریخ ہے تو ایک جملہ تاریخی لیتے جاؤ اور پھر سوچ کر فتوی دینا کہ ہم اس حسن کے ماننے والے ہیں 37 خطبے دیے ہیں مسجد نبوی میں معاویہ کی موجودگی میں امام حسن نے 37 اور میں 37 خطبوں میں سے ایک خطبے کا ایک جملہ سناتا ہوں صرف اور یہ فیصلہ ہوگا ہمیشہ کے لیے معاویہ آیا مسجد نبوی میں مدینے لوگوں کو اکٹھا کیا مال و زر تقسیم کیا نیازیوں کے ایمان خریدے اور سب کو مسجد میں چھلکا کر خود بیٹھ گیا اس کے بعد اپنا ہرکارا بھیجا اپنا سپاہی بھیجا فرزند رسول کی خدمت میں امام حسن کی خدمت میں جاؤ حسن کو بلا کر لاؤ اور ادھر کانسپریسی یہ کی سازش یہ کی کہ دیکھو خیال رکھنا جب حسن مسجد میں آئے کوئی استقبال کے لیے نہ اٹھے تاکہ پہلی توہین ہو اب مجھے دیکھنا ہے کہ آپ نے 12 بجے سے آپ جو یہاں بیٹھے ہیں اس جذبے کی تکمیل کس طرح آپ کو کرا ہے ساری تقریر ایک طرف یہ ایک جملہ ایک طرف کہا معاویہ نے آرڈر کر دیا کہ پہلی توہین حسن کی یہ کرنا ہے فرزند رسول کی کہ جب حسن مسجد نبوی میں تشریف لائے سب بیٹھے رہے کوئی تعظیم کے لیے نہ اٹھے کوئی پروٹوکول نہ دے کوئی ریسپیکٹ نہ دے بڑی توجہ کوئی نہ اٹھے بھیجا گیا اذان وطن سپاہی گیا حسن مصطفیٰ تشریف لائے سارے سپاہیوں کو سارے مسلمانوں کو سارے سرخرید غلاموں کو معاویہ نے سونے چاندی کی تھیلیاں دے کر بٹھانے رہنے کا حکم دے دیا تھا کوئی حسن کی تعظیم کے لیے نہ اٹھے جیسے ہی حسن مصطفیٰ نے مسجد نبوی میں قدم رکھ کر منبر کے قریب حسن مصطفیٰ پہنچے منبر رسول سے بے ساختہ آواز آئی السلام علیکم ابن رسول اللہ اس آواز کی حیبت سے معاویہ سمیت سارا مجمع حسن کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا عظمت امام حسن پہ صلوات تو بھیج دے رہا آپ ایک مرتبہ صلوات دوستو اور جس جملے کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی تھی اور آپ کو سلامت رکھے اس معراج پر آپ پہنچے ہوئے ہیں تو دوستو اس جملے پر آپ ضرور غور فرما لیجئے اور آپ کو سلامت رکھے سارا مجمع فرزند رسول کے احترام میں اب معاویہ کبھی دائیں دیکھتا ہے کبھی بائیں دیکھتا ہے کبھی دائیں والے کو گھورتا ہے کبھی بائیں والے کو گھورتا ہے ادھر مروان کھڑا ہوا ہے ادھر عمر بن العاص کھڑا ہوا ہے میں نے گھور رہا ہے کہ کمبختو میں نے تو تمہیں منع کیا تھا تعظیم کے لیے مت کھڑا ہونا وہ چپکے سے کہہ رہے کمبختو کیوں کھڑا ہوا ہے جو ہے نا یہ آنکھوں میں بھی باتیں ہوتی ہیں نا یہ ہو رہی تھی تو کیوں کھڑا ہو گیا تھا اذان مطلب اب جملہ سنے پوری توجہ کے ساتھ دوستو امیر شام فوراً کہتا ہے حسن ہم نے آپ کو اس لیے یہاں بلایا ہے کہ آپ بہت توجہ میرے جملے پر اذان مطلب آپ کے بابا علی نے ہمارے آبا و اجداد کو قتل کیا بدر میں احد میں مولا حسن کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین کیا سن رہے ہو خدا کا شکر ہے کہ میرے باپ نے تمہیں تیرے باپ دادوں کو وسیلے جہنم کیے اللہ کا شکر ہے کہا اسی لیے یہ ہم نے بڑی توجہ دوستو اسی لیے یہ ہم نے سب و شتم اور علی پر ممبروں سے گستاخانہ کلمات کی رسم جاری کی تاکہ ہم اپنے باپ دادا کی قتل کا انتقام لے سکے کہا یہ تیرا نصیب اس کے بعد دوستو پوری توجہ مروان کہتا ہے میرے باپ کو بھی آپ کے بابا علی کی شکایت کے نتیجے میں رسول اللہ نے مدینہ بدر کیا تھا عمر بن العاص کہتا ہے مجھ میرے باپ کو بھی رسول نے کہا میرے مولا امام حسن کہتے ہیں مروان تیرے باپ کا نام کیا تھا کہا حکم کہا صحیح بتا عمر بن العاص سے کہا
کہ یہ تو میرے شجر نصب کا تعارف کرانے لگے ہیں، رسول کے بیٹے ہیں. وہیں بیٹھ گیا، سونے اور چاندی کے ڈھیر حسن کے قدموں میں لگا کر ہاتھوں کو جوڑ کر بڑا شریف بن کر کہتا ہے، یہ سونا چاندی سارا لے جائیے. مولا نے سونے چاندی کی طرف دیکھا اور دیکھنے کے بعد ایک جملہ کہا، بہت توجہ جانا پڑا، سونے چاندی کا ڈھیر لگا کر کہا، حسن آخر میں شاید اس لیے آئے ہوں گے کہ میرا سونا چاندی ختم ہو جائے گا، میرا سونا چاندی ختم نہیں ہوگا، یاد رکھو میں ہندا کا بیٹا ہوں. حسن وہاں سے اٹھ کر چلے نہیں، جواب نہیں دیا، سونا چاندی وہی چھوڑا، آگے بڑھے. تو معاویہ کے غلام نے میرے مولا حسن کے پاؤں کی جوتی کو سیدھا کر دیا. میرے مولا کہتے ہیں کہ جا، تیرے آقا نے جو سونا چاندی مجھے دیا تھا اس انعام میں کہ تو نے میری جوتی سیدھی کر دی ہے، وہ تو لے جا. جب معاویہ کے غلام نے وہ سونا چاندی اکٹھا کیا تو حسن کہتے ہیں، معاویہ یاد رکھنا میں زہرا کا بیٹا ہوں. فقیروں کی اولاد ہو، میرے باپ کی ذوالفقار کے صدقے میں جنہیں پیٹ بھر کر کھجوریں نصیب ہوئی، میری دادی خدیجہ الکبریٰ کی دولت کے صدقے میں جن کی بیٹیوں کے جہیز تیار ہوئے، کیسے کیسے فقیر سخی بن گئے ہیں. باپ کا مال سمجھ کے لٹا رہے ہیں.